معزز سامعین گرامی قدر، دور حاضر کے ایک نہایت اہم مسئلے کی طرف آپ سب ساتھیوں کی اور حکمرانوں کی بھی توجہ مبذول کروانا چاہتا ہوں۔ پاکستان میں ایک عرصے سے یہ بات محسوس کی گئی ہے کہ رویت حلال کمیٹی کے جو سربراہ ہیں وہ ہمیشہ جانبداری اور تعصب کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ کس طرح؟ وہ پٹھانوں کی یا خیبر پختونخوا میں رہنے والے مسلمانوں کی گواہی کو قبول ہی نہیں کرتے، صرف مسلکی اختلاف کی وجہ سے۔ ان کا سکول آف تھاٹ اگر بریلی ہے تو خیبر پختونخوا کی اکثریت دیوبند کی ہے، وہاں سے وہ گواہی قبول ہی نہیں کرتے، اور نعوذ باللہ معاذ اللہ لطیفے بنائے میں ان کے بارے میں کہ یہ جی گھر سے چاند لے کے نکلتے ہیں، اور انہوں نے بارہا اس بات کا اظہار کیا ہے میڈیا کے اوپر، معاشرے کے اندر، کہ وہ جھوٹی گواہیاں دیتے۔ اور لوگوں یاد رکھو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اور اجماع امت ہے، اجماع امت ہے، ایک بندہ مسلم اگر سکا ہو، سچا ہو، گواہی دے دے میں نے چاند کو دیکھا ہے، اس کی رویت کو مانا جائے گا۔ چاند کو دیکھنے کا نصاب چار گواہوں کا نہیں ہے، اور مفتی صاحب آئے روز کالم لکھتے ہیں جم غفیر نہ دیکھے گا میں نہیں مانوں۔ وہاں پہ سو سو بندوں نے گواہیاں دی ہیں۔ مفتی صاحب کا عجیب و غریب مزاج ہے، آپ خود اندازہ کیجئے اس سال خاص طور کے اوپر ان کا یہ تعصب کھل کے سامنے آ گیا ہے۔ پاکستان کے مشرق میں جتنے ملک ہیں، پاکستان کے مغرب میں جتنے ملک ہیں، چاند میں نکلنا تھا ابتدا سے، آسٹریلیا، جاپان، کوریا سے، وہاں پہ چاند نکل آیا، ملیشیا میں نکل آیا، انڈونیشیا میں نکل آیا، ترکی میں نکل آیا، برے صغیر کی حدود میں پہنچا، غائب ہو گیا، مسقط کے قریب پہنچا، پھر باہر نکل آیا۔ ابھی پاکستان سے اگر بارڈر دیکھا جائے مسقط کا، آہر گوادر میں سے کتنا دور ہے، پھر ساری عرب دنیا میں نظر آ گیا۔ آج شرم کی بات ہے، تضحیک کی بات ہے، افسوس کی بات ہے، پوری دنیا کے اندر یہ واحد ایک حصہ ہے، ایک خطہ ہے جس کے دائیں بھی عید ہو رہی ہے، جس کے بائیں بھی عید ہو رہی ہے، اور یہ مسلمان مجبور ہے ریاستی پابندی کی وجہ سے یہاں پہ روزہ رکھا جاتا ہے۔ لوگوں، عید کے دن روزہ رکھنا یہ شریعت کے اندر بہت بڑا حرام کام ہے، لیکن چونکہ ہم ریاست کے پابند ہیں اور اس کا گناہ سارے کا سارا مفتی منیب کے سر پہ ہوگا، جو تعصب کے ساتھ، میں آپ کو یہ صدقے دل سے بتا رہا ہوں، صحیح تحقیق کر کے بتا رہا ہوں یہ باتیں، وہاں پہ کوئی بندہ چاند دیکھ کر فون کرنے کی بھی کوشش کرے فون کی لائنوں کو کاٹ دیا جاتا، فون ہی نہیں ریسیو کیے جاتے، فون ہی نہیں اٹھائے جاتے۔ یہ انہوں نے دین کا مذاق بنایا ہوا، شریعت کا مذاق بنایا ہوا، یہ کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث موجود ہے، جس نے شک کا روزہ رکھا اس نے مجھ پہ نادل ہونے والی شریعت کا انکار کیا۔ آپ کو یہ نہیں کہتا روزہ چھوڑنا، ہم تو پابند ہیں ریاست کے، جب تک یا تو ہم انتظام کریں اپنا کہ ہم گواہیوں کو براہ راست وصول کریں، لیکن اگر ہم نے یہ کام نہیں کیا ہم اب ریاست کے پابند ہیں، اور سارے کا سارا گناہ ان کے سر پہ۔ آپ خود غور کیجئے، پوری دنیا میں عید ہو رہی ہے، اور یہ بھی یاد رکھیے چاند کے اگرچہ مطالعے مختلف ہوتے ہیں، ہو سکتا ہے چاند دو دن، ایک دن لیٹ ہو، لیکن اللہ اگر چاہے تو ساری دنیا میں ایک دن بھی طلوع کر سکتا ہے، لیکن ضد سے، ہٹ درمی سے، اور اس طرح تعصبات پھیلتے ہیں معاشرے کے اندر۔ پٹھانوں کے بارے میں ایک عجیب و غریب قسم کا معاشرے میں تصور پایا جانا شروع ہو گیا، یار وہ جھوٹ بولتے ہیں نعوذ باللہ، وہ جھوٹی گواہی دیتے ہیں نعوذ باللہ، اور یار اگر کوئی سکا مسلمان، پانچ وقت کا نمازی، سچا، شرعی حدود کی پابندی کرنے والا گواہی دیتا ہے، اس کے سر پہ گناہ۔ شریعت کا احکامات سو سے زائد، کل پوپل زئی نے کہا مجھے گواہیاں موصول ہوئی ہیں، اس کا بھی ایک مذاق بنایا کہ یہ مفتی ہر وقت۔ اور لوگوں یہ بات نہیں ہے، میں یہ سمجھتا ہوں حقیقت میں مسئلہ پتا کیا ہے، مفتی منیب صاحب کے ذہن میں پتا نہیں کہاں سے غلط فہمی آ گئی ہے۔ ہم تو اس چیز کے قائل ہیں جس خطے میں چاند نظر آئے ادھر عید، ہم تو یہ بات کہتے ہیں، یہ حدیث کے مطابق ہے، لیکن مفتی صاحب یہ سمجھتے ہیں شاید اگر ایک ہی وقت میں عید کر دی مکہ مدینہ کے ساتھ تو لوگوں کا رجحان ادھر نہ ہو جائے، نعوذ باللہ۔ اللہ رب العزت مفتی صاحب کو بھی ہدایت دے، اور ہمارے بھی اچھے حکمران آئیں جو اس طرح کی جانبدار کمیٹیوں سے ہماری جان چھڑوائیں۔